الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزیز طلبة اسلام، سورہ تین میں اللہ تعالیٰ نے پانچ دلائل دے کر اس بات کو واضح کیا ہے کہ انسان کو اگر عظمت، رفعت، بلندی، اونچائی، معرفت الہی نصیب ہوتی ہے تو صرف مسئلہ توحید سے ہوتی ہے، اس کے علاوہ انسان کو عزت، عظمت، اونچائی، معرفت الہی نصیب ہو ہی نہیں سکتی۔ تین عقلی دلائل، ایک نقلی دلائل اور ایک دلیل وحی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح فرمائی ہے۔ مسئلہ توحید ایک ایسا بنیادی مسئلہ ہے جس کے بغیر بندہ بندگی میں، جو صحیح معنوں میں بندگی ہے، اسے پورا نہیں کر سکتا، جس کے بغیر انسان انسانیت کے اصولوں پر نہیں چل سکتا۔ مسئلہ توحید ہی وہ مرکزی مسئلہ ہے جس کو ماننے والا، سمجھنے والا اور اسے اپنا نصب العین بنانے والا دل دماغ میں مسئلہ توحید کو رچا بسا کر صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے والا دنیا میں سب سے پہلی چیز جو حاصل کرتا ہے وہ ہے عزت نفس۔ اس مسئلہ توحید کے بغیر انسان کی عزت نفس محفوظ رہ سکتی نہیں ہے۔ دیکھو کہاں در در پہ سر جھکانا اور کہاں انسان انسانیت کی پرستش سے، اس کی پوجا سے، اس کے سامنے جھکنے کی ذلت سے بچ کر صرف ایک اللہ کے سامنے جھکے، جہاں جھکتے ہوئے بھی اسے فخر محسوس ہو
کہ میں اس ذات کے سامنے جھک رہا ہوں جو میرا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے جی، اور ساری باتوں کی ایک بات کہ میرا وہ رب ہے، میرا وہ رب ہے۔ رب کسے کہتے ہیں؟ میں نے کئی بار آپ کو بتایا ہے، رب صرف کھانا کھلانے والے کو نہیں کہتے، رب کہتے ہیں زندگی کی تمام تر ضروریات کو پورا کرنے والے کو۔ اور زندگی کی تمام تر ضروریات پوری کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ تو اللہ نے قسمیں کھائیں ابتداءً، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، والتین انجیر کی قسم کھائی اس علاقے کی جہاں انجیر کثرت سے پیدا ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ دمشق شہر، ابراہیم کا شہر، حضرت ابراہیم کا وہ مرکز جہاں وہ اللہ کی وعدہ نیت بیان کرتے تھے۔ پھر فرمایا زیتون، بیت المقدس کی جہاں زیتون کثرت سے پایا جاتا ہے، پھر طور سینین کی قسم جہاں موسیٰ اپنے رب سے ہم کلام ہوتا ہے، پھر ھذا البلد الامین، پھر شہر مکہ کی قسم، اتنی قسمیں کھائی۔ پھر فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، لقد خلقنا الانسان، البتہ تحقیق پیدا کیا ہم نے انسان کو، حرف قد پہ لام تاکید کا آ جائے تو پھر دو قسمیں اللہ کی ذات کی، قسمیں کھا کھا کے اللہ کہہ رہا ہے خلقنا الانسان، ہم نے پیدا کیا انسان کو، فی احسن تقویم، ہم نے پیدا کیا انسان کو، فی احسن تقویم، بہترین خوبصورت حسن و جمال میں بھی اعلیٰ، فہم و فراست میں بھی اعلیٰ، ہم نے سوچ دی، فکر دی، غور و فکر کے لیے صلاحیتیں دی، یعنی ظاہراً بھی خوبصورت، باطن بھی خوبصورت، ظاہر بھی اعلیٰ، باطن بھی اعلیٰ، دیا تو اعلیٰ ہی ہے نا، دماغ سوچنے کے لیے دیا، غور و فکر کرنے کے لیے دیا، اس کے دل کو اللہ کے مرکز کا ٹھکانہ بنانے کے لیے اس کو دل دیا۔ باقی جانوروں کے پاس تگڑے تگڑے دماغ ہیں لیکن وہ کسی کام کے نہیں، اسے شعور دیا، فہم دیا، فراست دی ہے، عقل کرنے کے لیے، غور و فکر کرنے کے لیے سوچ دی ہے، پرکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، دماغ دیا۔ تو ظاہری شکل و صورت کے اعتبار سے بھی انسان خوبصورت ہے، اور عقل و فراست کے اعتبار سے بھی اللہ فرماتا ہے ہم نے اسے یہ تمام تر چیزیں عطا فرمائی ہیں جن کے ذریعے سے وہ ہدایت کا راستہ اپنا سکتا، وہ اسباب دیے۔
ثم رددناه اسفل سافلین، ثم پھر رددناه پھینک دیا ہم نے اس کو اسفل سافلین، سب نچلوں درجوں سے نیچے اسفل سافلین. کیا مطلب؟ یعنی جب انسان نے عقل و فراست سے کام نہ لیا، جب انسان نے اس عقل سے کام نہ لیا، جب انسان نے حق سننے کے بعد ان سنا کر دیا، حق دیکھنے کے بعد ان دیکھا کر دیا، حق کے دلائل اس کے پاس آئے اور اس نے جھٹلا دیا، عقلی نقلی دلائل اس کے سامنے آئے سمجھ کے نہ سمجھا، اس کے دل دماغ نے گواہی دی پھر بھی نہ مانا. آج بھی ہیں، آج بھی ہیں، سمجھ آ رہی ہے کہ مر گیا ہے پھر بھی کہتا نہیں. وجدنا علیہ آبانا، ابا جی یہیں آیا کرتے تھے، وہ یہیں سے سب کچھ لیتے تھے، مجھے بھی یہیں سے سب کچھ چاہیے، مجھے بھی یہیں سے سب کچھ. کیا تعلیم ہے جی آپ کی؟ میں نے ایم اے اسلامیات کیا ہے، میں نے عربی فاضل کیا ہے، درس نظامی کی ہے، میں بایو کا پروفیسر ہوں جی، میں نے ایم فل کیمسٹری کی ہے جی، فزکس میں ایم فل کیا ہے جی، میتھ میں ایم فل کیا ہے جی. زندہ خدا کو چھوڑ کر انسان انسانوں کے سامنے جھک رہا ہے اور اسے سب کچھ نفع نقصان کا مالک سمجھ رہا ہے، انسان انسان کو نفع نقصان کا مالک سمجھ. ذرا سوچئے، اگر وہ انسان نفع نقصان کا مالک ہو سکتا ہے تو کیوں نہیں ہو سکتا؟ نہیں سمجھ آئی میری بات؟ اگر وہ نفع نقصان کا مالک ہو سکتا ہے تو کیوں نہیں ہو سکتا؟ اگر مرا ہوا انسان زندہ انسان کے نفع نقصان کا مالک ہو سکتا ہے تو زندہ انسان کیوں نہیں ہو سکتا؟ جن نے لائی گلی وہ دنال ہی ٹر چلی. انسان انسان سے ڈر رہا، اللہ سے نہیں ڈر رہا، رحمان سے نہیں ڈر رہا. لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر. اللہ، ساری دنیا کی آنکھیں اکٹھی ہو جائیں اللہ کو دیکھ نہیں سکتے، اور ساری دنیا مل کر ایک تنکا چھپانے کی کوشش کریں وہ اللہ سے چھپا نہیں سکتے. دیکھیں نا، آپ میں کالج کے بچے بھی ہیں، آپ میں دکاندار بھی ہیں، آپ میں کارخانہ دار بھی ہیں، آپ میں میٹرک لیول کے بچے بھی ہیں. چلو شعور تو ہے نا، عقل تو ہے نا جی. دکاندار دکانداری کے اصول جانتے ہیں، کارخانہ دار کارخانے کے اصول جانتا ہے، طالب علم کتابیں پڑھ رہا ہے کالج کی، میٹرک لیول کی، شعور سمجھتا ہے، جانتا ہے اچھے برے کی تمیز ہے، تو کیا اس تمام تر ہنروں میں وہ یہ دعویٰ کیوں نہیں کر سکتا کہ میں اللہ کے قرآن کو سیکھ رہا ہوں، سمجھ رہا ہوں، مجھے شعور ہے، ساری کائنات ایک طرف ہے، قرآن کا اصول ہے، یہ تھیوری ہے کہ انسان کمزور ہے، اللہ شاہ زور ہے، بس انسان کمزور ہے، انسان انسان کا کبھی بھی ماں فوق الاسباب مددگار نہیں بن سکتا. کوئی انسان کسی انسان کے نفع نقصان کا رتی برابر بھی مالک نہیں ہو سکتا. اللہ اپنے نبی سے اعلان کروا رہا ہے، کل میرا پیغمبر بولیے، لا لا املک لکم، میں محمد کے پاس اختیار نہیں ہے تمہارے متعلق کس چیز کا، ذرہ ولا رشدہ، تمہارے نفع اور نقصان کا میرے پاس کوئی اختیار نہیں. لا املک، میں مالک نہیں ہوں، میں مالک نہیں ہوں تمہارے نفع نقصان کا. نفع نقصان کا مالک تو اللہ ہے.
جب یہ چیز طلباء میں، دکانداروں میں، بزنس مینوں میں، کارخانہ داروں میں، سیاستدانوں میں، مزدوروں میں، یہ پوائنٹ، یہ نقطہ جس دن بیٹھ گیا نا، خدا کی قسم اس دن ملاؤں کے، بدتی ملاؤں کے کاروبار بند ہو جائیں گے. اس دن سمجھیے گا کہ قوم باشعور ہو گئی ہے، اسے شعور مل گیا ہے. جس دن یہ سمجھ آ گئی کہ میرے نفع نقصان کا مالک صرف اللہ، کوئی کسی کے نفع نقصان کا مالک نہیں. اللہ فرماتا ہے جنہوں نے سمجھ کے نہیں سمجھا ان کا ٹھکانہ جہنم کا سب سے نچلا درجہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی نفرت ہے اور اس کے نفرت کا اظہار ہے یہ. اور جنہوں نے سمجھا، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ لَفَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، جو مان گئے، وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ، صرف منیا ہی نہیں عمل بھی کیتا. اللہ نو وحدہ لا شریک، صرف منیا ہی نہیں عمل بھی کیتا. مردے مر گئے، کسے دے سامنے نہیں جھکے، مرتے مر گئے، کسی کے سامنے جھکے نہیں، ایمان نہیں کر کے بھی دکھایا. فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ، ان کے لیے اجر ہے کتنا، کتنا اجر ہے ان کے لیے، اجر ہے کتنا؟ قرآن کہتا ہے غیر مَمْنُونَ، صحابی کوئی نہیں، غیر مَمْنُونَ. دکاندار آزمایا جاتا ہے، جب اس کے کام کا مندہ پڑتا ہے نا، پھر آزمایا جاتا ہے. اب اللہ پہ ہی رہتا ہے، اللہ کے سامنے جھکتا ہے. ہمارے ایک دوست ہیں، جب وہ سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب میرا کاروبار کمزور ہوتا ہے، میں صدقہ زیادہ کرنا شروع کر دیتا ہوں، ٹھیک ہو جاتا ہے. کہتا بڑی دفعہ آزمایا میں نے، جتنا کام مندہ پڑا میں نے اتنا خیرات شروع کی ہے. عقیدہ اس کا بھائی، نظریہ اس کا، سوچ ہے، اللہ پہ یقین. اور ہمارے دروازے پہ سائل آیا سی، یعنی رہن دے یار، اگے کام دا مندہ بھائی، معاف کر، معاف کرو. یہ تو بات ہے سوچ کی، بات ہے نظریے کی، سوچ کی. اللہ فرماتا ہے میرے راستے میں مال خرچ کرنا، تجارت لن تبور، یہ میرے ساتھ تجارت ہے جس میں کبھی نقصان نہیں ہوتا. اچھا جی، ان کا اجر غیر ممنون، بے انتہا. فما یکذبک، پھر کون جھٹلا سکتا ہے تم کو، اے میرا محمد کریم، بعد بالدین، اس کے بعد جزا اور سزا کے معاملے میں. الیس اللہ احکم الحاکمین، کیا نہیں ہے اللہ سب حاکموں سے بڑا حاکم؟ نہیں ہے اللہ مالک یوم الدین؟ جب مالک یوم الدین وہ ہے، سارے حاکموں سے بڑا حاکم وہ ہے، جب انصاف کرنے والا وہ ہے، عدل کرنے والا وہ ہے، جزا اور سزا کا مالک وہ ہے، سمجھدار بندہ کیسے تجھے جھٹلا سکتا ہے؟ تیری بات کو کیسے جھٹلا سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں. اللہ تعالیٰ، یہ چھوٹی سی صورت ہے دیکھیے، اور اللہ نے انسان کی عزت و وقار کا سبب بتا دیا مسئلہ توحید، تجھے اللہ کی نگاہ میں بھی باعزت بناتی ہے، اور مسئلہ توحید سے ہٹ کر تو دنیا کے لیے کتنا قابل عزت کیوں نہ ہو، اللہ کے ہاں کتے سے بھی بدتر مقام ہے اگر زندگی میں مسئلہ توحید نہیں. اللہ عمل کی توفیق دے. آخر دعوانا الحمدللہ.